علی نبی اولاد علی پیر طریقت بشریہ خون رسول و بدون پیر زادہ پیر سجد زیشان و مرتبہ صاحب تشریف لائے کر خوش آمدید کہتا ہوں. خطیب پاکستان یقینا جن کا لہجہ جدا انداز جدا فکر جدا میں ان کا نام نہ لوں آپ پھر بھی پہچانیں کہ آپ اپنا تعارف آبا بہار کی ہے جناب ملازم حسین ڈوگر صاحب تشریف لائے خوش آمدید کہتا ہوں. دو شخصیات ہیں ان کو میں نے پیش کرنا ہے غزالی صاحب کو خطبہ استقبالیہ کے لیے اور پھر انشاءاللہ ڈوگر صاحب خصوصی خطا فرمائیں گے. پیر صاحب کا چہرہ مسکراہٹ انداز دیکھ کر کہنے پر مجبور ہوں جو حسنین کریمین سے محبت نہیں کرتے حسن اس کے چہرے سے احتجاج کرتا ہوا رخصت ہو جاتا ہے. جو حسن و حسین کی عظمت کا انکار کرتے ہیں ان کا چہرہ جہنم کی تاریکی کا منظر پیش کرتا ہے. سید بادشاہ کے قدموں پہ ہاتھ رکھتا ہوا جملہ کہنا چاہتا ہوں جس کے سر کے اوپر سے گزر جائے کوئی شکوہ نہیں, جس کے دل میں اتر جائے ہاتھ بلند کرے گا سینے کا زور لگا کے سبحان اللہ بولے گا. جو حسنین کریمین سے محبت نہیں کرتا حسن اس کے چہرے سے احتجاج کرتا ہوا رخصت ہو جاتا ہے. جو حسن و حسین سے حضور کی یاد سے پیار کرتے ہیں زندہ رہے تو چہرے چمکتے ہیں مر جائے تو قبریں چمکتی ہیں. زندہ رہے تو چہرے چمکتے ہیں مر جائے تو قبریں چمکتی ہیں. ایک آدمی ہے غزالی صاحب کو آواز دوں گا اس کے بعد گوگل صاحب انشاءاللہ بلا تمہیں وقت نے اجازت دی حکم جمال علی ویسے ہر حال علی کا ہٹ کے ساتھ
इतने दूर से सफर करके आया और मेरा एक मिनट जो अली